الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم من البر إذا هم يشركون، ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حوله، أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاء، أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والنية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، آمين يا رب العالمين. محترم حضرات، معزز سامعين، محترم خواتين، بجماعة وبحنو من لين أيضا، آج کی گفتگو کا عنوان ہے سورہ عنکبوت، رکوع نمبر 7، یعنی ساتواں رکوع ہے سورت کا اور پارے کا تیسرا رکوع ہے. آیت نمبر 63 تک بات ہو چکی تھی، 64 سے لے کر ختم سورت تک آج کی گفتگو کا عنوان ہے. اس سے پہلے کہا گیا تھا کہ کفار قریش سے بھی اگر سوال کریں آپ کہ آسمان سے پانی کون اتارتا ہے اور زمین کو مر چکنے کے بعد زندہ کون کرتا ہے، تو بھی جواب میں اللہ کہیں گے. پھر جب یہاں توحید کو وہ مانتے ہیں، تخلیق اور ترزیق میں صرف اللہ ہی سب کچھ ہے، تو پھر اب ان کو عبادات میں تزلزل کے لیے دوسرے معبودان باطل کہاں سے سامنے آ جاتے ہیں؟ یہ سوال چل رہا تھا. در حقیقت یہاں جو رکوع شروع ہو رہا ہے اس میں ایک سوال کا جواب ہے کہ اتنے عقل مند لوگ، دنیا میں کوئی یہ بدھو نہیں ہے بلکہ بہت زیادہ پڑھے لکھے سمجھدار، دنیاوی اعتبار سے بڑے اونچے دانشور ہیں، پھر یہ معمولی غلطی ان سے کیوں ہو رہی ہے؟ اگر کوئی آدمی دماغ کا درست نہ ہو، اس کی عقل صحیح نہ ہو، اب وہ غلطی کرے تو بتا دیں، لیکن جو دنیا میں دانشور کہلاتے ہیں ان سے یہ غلطی کیوں ہوتی ہے؟ اس کا ایک جواب یہ دیا پہلی آدمی کہ دنیا میں اس قدر منہمک ہیں، دنیا کی لذت اور دنیا کے سرور کے حصول میں دن و رات اتنے کوشاں ہیں کہ اس انہما کی وجہ سے توجہ ادھر جاتی ہی نہیں، جو ان کا مستقبل ہے اس کو سوچ ہی نہیں سکتے. تو ایک پہلی وجہ تو یہ ہے. اس آیت میں بتایا گیا ہے کہ جس دنیا میں اتنا مشغول ہوتے ہیں کہ اس انہما کی وجہ سے آخرت یاد نہیں آتی، اس دنیا کا حال لہو اور لعب سے زیادہ اسے کوئی حیثیت نہیں ہے. تشریح کیا ہے لہو اور لعب کی، لفظوں کے ساتھ دیکھیے، وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب، اور نہیں ہے یہ دنیا کی زندگی اور نہیں ہے یہ دنیا کا جینا، الا مگر لہو ولعب. لعب کو تو کہتے ہیں کھیل کو جس میں جسمانی حرکت ہو، ایسا کھیل جس میں جسمانی ورزش ہو اس کو لعب کہا جاتا ہے، چاہے وہ گھڑ سواری ہو، تیراکی ہو یا دوڑ لگانا ہو، ہر وہ کام جس میں جسم کو مضبوط بنانے کا موقع ملتا ہے ان کھیلوں کو لعب کہا جاتا ہے. اور اس کے ساتھ جو لفظ لہو ہے، لہو کے معنی آتے ہیں جی بہلانا، یعنی دل خوش ہوتا ہے جسمانی ورک نہیں ہوتا، جسمانی کام نہیں ہوتا، جسے انسان اپنا جی بہلاتا ہے، جس کو ہم بولتے ہیں تماشا. تماشا کیا چیز ہے؟ آدمی دیکھتا خوش ہوتا ہے، دیکھنے والوں کے اندر تماشا ہے، ایک بندر ہے اس کو نچانے والا نچا رہا ہے، دیکھنے والا دیکھ رہا ہے، تو اس کے اندر کیا ہے؟ تماشا ہے. جسم بیٹھا ہوا اپنی جگہ پر، حرکت نہیں ہے مگر دماغ ضرور لے رہا. تو ایسے تمام کھیلوں کو لہو کہتے ہیں. لہو دنیا کے جتنے کھیل ہیں اگر تقسیم کریں گے تو دو ہی میں آتے ہو، یا تو وہ جسمانی ہے یا پھر وہ دماغی ورزش ہے. دماغی ورزش کو ذہنی عیاشی بھی کہا جا سکتا ہے، یہ توسر کا کھیل ہے. توسر کا کھیل کیا ہے؟ ذہنی عیاشی ہے، بیٹھے ہوئے ہیں، دماغ چل رہا ہے، جسم بالکل کام نہیں کرتا. تو قرآن کریم کے اس جملے کا حاصل یہ ہے کہ جتنے بھی دنیا میں زندگی گزارنے والے مشغول ہیں، ان کی مشغولیت دنیا کے حصول عیش کے لیے ہے، اور دنیا پوری کی پوری دو حال میں ہے، یا تو وہ لہو ہے یا تو لائبل. کس معنی کر لہو اور لائبل، یہ فرق آپ کو خود ظاہر کر لینا. لہو اور لائبل میں کیا ہوتا، کچھ بچے کھیلتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد ختم، نہ وہ کھیل میں کوئی رہتا ہے نہ میدان میں کوئی رہتا ہے، میدان خالی ہو جاتا. تو یہ مشابہت اس معنی کا ہے کہ دنیا پوری کی پوری اتنے مصروف ہیں، اتنے مصروف ہیں، لیکن ایک وقت ایسا آئے گا کہ میدان خالی نہ کوئی رہے گا نہیں. سفرس آج بڑے بڑے کھنڈرات دیکھ لو، اس میں کبھی کبھی بڑے شاہانہ طرز کی رہائشیں ہوا کرتی تھیں، آج کھنڈرات بدلے کوئی ہے نہیں. تو یہ تشبیہ ہے انجام کے اعتبار سے، دنیا پوری، دنیا کی پوری حیات لہو اور لعب ہے. اور لہو اور لعب کا انجام کیا ہوتا ہے؟ کچھ دیر کی مصروفیت ہے، مشغولیت ہے، انہما کرے توجہ ہے، اس کے بعد کھیل ختم، پیسہ دو، سب بچے گئے، کوئی نظر نہیں آتا. تو جس دنیا کا انجام یہ ہے، اس دنیا میں اتنا انہما کہ اپنے مستقبل سے بھی خبر. اس لیے آگے فرمایا وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ، اور بے شک دار آخرت یعنی پچھلا گھر، لہیا میں جو لام زبر اللہ ہی البتہ ضرور کے معنی میں ہے، اور ہیا معنی وہی، اور حیوان یہاں پر حیات کے معنی میں ہے. اصل زندگی تو دار آخرت کی ہے، اصل زندگانی جس کا کہتے ہیں نام حیات گزارنا، یہ اصل آخرت میں ہے. دنیا کا وقت جو گزرتا ہے زندگانی میں، یہ تو لہو اللہ کھیل اور کود، کھیل اور کود. سواستے کہا کہ جو بچہ کھیلتا ہے وہ کھیل میں اتنا مشغول ہوتا ہے کہ کوئی دخل دیتا ہے تو وہ زیادہ اس کو اپنے کھیل میں مزہ آتا ہے. تو دنیا کی زندگانی پوری کی پوری کھیل میں ہے، سب اس میں مصروف ہیں، اتنا انہماک ہے کہ اپنے مستقبل سے بے خبر ہے، منزل کہاں ہے نہیں معلوم، اس گزر کا آپ کو منزل سمجھ بیٹھے. تو اصل جو حیات ہے جس کو جینا کہا جاتا ہے یہ آخرت ہے. وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ، اور بے شک دار آخرت یعنی پچھلا گھر البتہ وہی ہے زندگی گزارنا. امام قرطبی لکھتے ہیں کہ حیوان جو یہاں لفظ ہے یہ اصل میں حیات ہے، حیات ہے، حیات ہے. حیوان کے معنی یہاں پر لفظ حیات کے لیے گئے ہیں، یہ تمثیل ہے کہ اصل زندگانی، اصل حیات جس کا نام ہے وہ دار آخرت ہے. حیوان کیوں کہا، حیات کیوں نہیں کہا؟ حیات کے معنی زندگی کہتے ہیں، حیات کے معنی زندگی، اور حیوان کہتے ہیں وہ جان والا جس میں زندگی ہو. تو حیوان کے معنی اصل حیات گزارنا جس کا نام ہے وہ دار آخرت میں، جہاں پر شباب ہوگا، فنا نہیں، بڑھاپا نہیں، دوسروں کی مرضی کا تسلط نہیں، دوسروں کی کوئی مجبوری نہیں، وہ اصل حیات ہے. لیکن آگے یہاں پر وقف لازم ہے، سانس توڑ کے رکنا لازم ہے یہاں. لو کانو یعلمون، کاش کے لوگ جان لیتے. یہاں سانس توڑنا لازم کیوں ہے؟ بتانے کے لیے
دار آخرت اصل گھر ہے کاش لوگ جان لیتے تو اس میں تعلق الگ کرنا مقصد ہے لوگ جانے تو دار آخرت اصل ہے ایسا نہیں لوگ نہ جانے تبھی دار آخرت اصل یہاں جملہ صاف طور پر الگ کرنے کا مقصد کیا ہے دار آخرت کی اصل زندگی ہے لوگ جانے تو اس کے مطابق چلیں گے اور نہ جانے تب بھی دار آخرت کی اصل زندگی ہے اس واسطے یہاں صاف طور دینے کا حکم دیا گیا وہ فلازم یہاں پر نہیں ہے یہ دنیا کا جینا مگر لہو و لعب اور بے شک دار آخرت البتہ وہی زندگانی ہے لہو کا یعلم ان کاش لوگ اس کو جان لیتے اگر یہ جان لیتے تو دنیا میں اتنا انہماک نہ ہوتا کہ مستقبل سے بے خبر ہو جاتے یہ مستقبل سے بے خبری اصل میں نہ جاننے کی وجہ سے چنانچہ جن کو معلوم ہو چکا ہے وہ تو مستقل لگے ہوئے ہیں اور جن کو کبھی کبھی معلوم ہوتا ہے وہ کبھی کبھی لگتے ہیں یہاں تک کہ کفار قریش کا بھی حال بیان کیا اور ہر کافر شامل ہے اس میں کہ جو دنیا میں منافق ہے آخرت یاد نہیں آتی یہ بھی کبھی کشتی میں جب بیٹھتا ہے اور کشتی میں ناموافق حالات پیش آتے ہیں ہوائیں چلتی ہیں اور کشتی ہچکو لے لیتی ہے اب گئی کہ جب گئی فکر شروع ہو جاتی ہے تو یہ بھی نہ اس بت کو یاد کرتے جہاں سجدہ کر کے آئے ہیں اور نہ ان تمام دیوتاؤں کو یاد کرتے جن کو خدائی میں شریک اور صحیح سمجھتے تھے اب سب ساروں کو چھوڑ کر ایک اللہ کو پکارنے لگتے ہیں یاد آ گیا آخرت اللہ یاد آ گیا تو یہ کبھی کبھی یاد آتا ہے لیکن جن کو شعور حاصل ہے کہ اصل ہے وہ ہمیشہ یاد آتا ہے ہمیشہ اسی کے دل میں لفظوں کے ساتھ دیکھیے تفصیل کو فیلا بس رکیبو سوار ہوتے ہیں رکیبو فی الماضی ہے پاسٹ ہے لیکن اذا داخل ہونے سے معنی فیوچر کا ہوگا فیلا رکیبو پر جب سوار ہوتے ہیں فی الفلک کشتی میں دعو اللہ پکارتے ہیں اللہ مخلصین لہ الدین خالص کرتے ہیں اسی کے لیے دین کو یعنی اس اعتقاد سے پکارتے ہیں کہ اب اس کشتی کو بچانے والا دوسرا کوئی نہیں ہے وہ بچا سکتا ہے دنیا میں جہاں جہاں سجدہ کر چکے ہیں ان میں سے کسی کی یاد نہیں آتی جہاں جہاں یہ اپنے سارے مشاغل عبادات کے تذلل کے عاجزی کے منتوں کے جوابوں کے سب کر چکے ہیں اب کوئی یاد نہیں آتا صرف ایک ہی خدا یاد آتا ہے ایسے موقع پہ صرف اللہ کو پکارتے ہیں خالصین مخلصین کے معنی خالصین لہ الدین اعتقاد اسی کرتے ہوئے کہ بتائے گا کوئی بچائے تو یہ یاد آیا لیکن جب تک مصیبت تھی جب تک یاد تھا جیسے مصیبت ختم ہوئی پھر وہی انہماک کا لذہ کبھی آ گیا فی الحال کہ وہ فی الفلک جب سواریاں کرتے ہیں جب سوار ہوتے ہیں کشتی میں دعو اللہ پکارتے ہیں اللہ کو پکارنے لگے اللہ کو مخلصین لہ الدین خالص اسی پر رکھ کر اعتقاد یعنی دین کو اسی کے لیے مخلص ہو جاتے ہیں اس موقع پر اس کا نام ہے حالت اضطرار اور یہ مستر کی دعا اللہ رب نہیں کرتے اضطرار کے معنی آگے جو سمجھتا ہے کہ اب میرا کوئی سہارا نہیں ہے تمام سہارے ٹوٹ جاتے سارے تمام کے تمام وسائل منہمک جو تھے اب تک سب ختم ہو جاتے اب بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے انسان سب سے مایوس ہو کر اللہ کو پکارتا ہے تو اللہ فرماتے ہیں کہ اس مستر کی دعا کو ہم قبول کرتے ہیں چاہے وہ کافر ہی کیوں نہ کافر اور مشرک جو باقی ہے جو حالت اضطرار میں آ کر غیر اللہ سے ہٹ کر صرف ایک اللہ کو پکارتا ہے تو اللہ اس کی دعا قبول کرتے ہیں اسی لیے اس مشرک کی دعا کشتی میں جو بیٹھ کے پکارتا ہے اللہ قبول کر دیتے ہیں جو کشتی بچ جاتی ڈوبنے سے بچ جاتا اور خشکی پہ آ جاتے ہیں تو پھر کیا ہونا چاہیے اور کیا ہوتا ہے فلما نجاہم پھر جب ان کو بچا لیا نجاہم نجات ان کو دے دیا الی البر زمین کی طرف بر کے معنی جنگل کی بھی آتے خشکی کی بھی آتی مراد ساحل پہ لانا کشتی کنارے رکھ جاتی ہے اور زمین کی طرف لگ گئے الہ مشرکون زمین لگے شرک کرنے یعنی جب تک کشتی میں مصیبت تھی جب تک خدا کو پکارتے رہے اور جیسے ہی کشتی سے باہر آ گئے پھر وہیں دیوی دیوتاؤں میں چلے گئے پھر وہیں آسمانوں پہ چلے گئے پھر جہاں جہاں جایا کرتے تھے جانے لگے یعنی اس موقع پر جو اللہ کی یاد تھی وقتیاں تھی پھر ختم ہو گئی یہ انہماک اللہ فرماتے ہیں یہ کیا ہے مصیبت کے موقع پر اللہ کو یاد کیا اور خوشحالی کے موقع پہ اللہ کو فراموش کر دیا اس نام ہے کفران نعمت اس ناسپاسی کی سزا ہم ضرور دیں گے لیکن کچھ دن مزے اڑا لو کچھ دن اس ناشکری کے باوجود مزے اڑا لو عیش کر لو کب تک رہو گے لیکفروا بما آتیناہم تاکہ وہ کفر کریں تاکہ وہ مکر جائیں تاکہ وہ کفران نعمت کریں کس کے ساتھ بما اس چیز کے ساتھ جو آتیناہم ہم نے ان کو دے رکھا کشتی میں ڈوبنے سے نجات دے رکھا رزق دے رکھا ان کی حیات دے رکھا جو ہم نے ان کو آسائشیں دے رکھی ہیں ان تمام کے ساتھ وہ کیا کریں کفران نعمت کرتے رہیں ناشکری کرتے رہیں لیکفروا بما آتیناہم اور مزے اڑاتے رہے اور لفظ وقفہ ہے یعنی وہاں پر سانس نہ ٹوٹے لیکن آواز رک جائے بتانے کے لیے اسی سانس میں اگلی بات بھی فرمایا فسوف یعلمون ان قریب وہ جان دیں گے اس قرآن نعمت کا انجام کیا ہوگا دنیا میں اتنا مصروف اور اتنا ہی دھیمہ کا انجام کیا ہوگا ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا تو اسی سانس میں یہ بات پوری کرنا ہے آواز رک جائے لیکن سانس نہ ٹوٹے سکتے سے زیادہ وقفے میں آواز رکتی ہے تو یوں پڑھیں گے لیکفروا بما آتیناہم ولیتمتعوا فسوف یعلمون تو فسوف کہنے میں اور یتمتعوا کے درمیان میں آواز رک جائے معلوم ہو لیکن سانس وہی رہے اس کا نام وقفہ ہے یعنی وہ ہمارے نعمتوں کے ساتھ قرآن نعمت کرتے رہیں اور مزے اڑاتے رہیں ٹھیک ہے اڑا لے مزے ان قریب وہ جان لیں گے اس کا انجام کیا ہوگا یہ مفہوم ہے فسوف یعلمون کفار قریش کا ایک اور اعتراض تھا بہانہ تھا دوسرا چل رہا یہاں سے دوسرا بہانہ کیا تھا کہ اگر ہم آپ کے دین کو حق مان کر قبول کر لیں اور آپ پر ایمان لے آئیں تو چونکہ سارا عرب اسلام کا مخالف ہے ہمیں اچک لیں گے ہمیں قتل کر ڈالیں گے ہمیں قتل کر ڈالیں گے ہم جانتے ہیں کہ آپ بات سچی کرتے ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ آپ کی بات درست ہے توحید آپ کی ثابت ہے لیکن اگر ہم آپ کی بات مان کر ایمان قبول کر لیں تو پورا چونکہ عرب عرب اسلام کے خلاف ہے لہٰذا وہ ہمیں اچک لیں گے پکڑ لیں گے ہلاک کر دیں گے ہماری معیشت تباہ کر دیں گے اور ہم ساری کائنات میں لٹتے پھرتے نظر آئیں گے اسی لیے ہم جانتے ہوئے بھی کہ اسلام حق ہے اور آپ سچے ہیں آپ کے دلائل درست ہیں پھر بھی ہم اسلام قبول نہیں کر سکتے یہ ان کا عذر اللہ فرماتے ہیں اس عذر کا عذر لنگ ہونا بھی سمجھ میں آ رہا ہے ذرا غور کو کر لو تم جس جگہ بیٹھے ہوئے ہو یہ حرم ہے اور حرم میں امن ہے نہ صرف تمہارے لیے امن ہے بلکہ کوئی باہر سے بھی آ جائے اس شہر میں تو اس کے لیے بھی امن ہے وہاں کی گھاس کو امن ہے وہاں کے درختوں کو امن ہے وہاں کے اگر کوئی وحشی جانور آ جائے تو ان کو بھی امن ہے قتل کرنے کا حکم نہیں ہے جبکہ اطراف مکہ کے اطراف لوگوں کا یہ حال ہے کہ وہاں ڈکیتی ہو رہی ہے ایک دوسرے کو غلام بنا لے رہے ہیں آپس کی جنگوں میں ان کا مال چھین لے رہے ہیں بدامنی ہے کچھ تو خون کا بازار گرم ہے اور تم ہو کہ اپنے مقام پر بڑے امن سے اطمینان سے چین سے ہو
جو اللہ تمہیں حرم یعنی حرمت والا احترام والا مقام دے سکتا ہے, جو تمہارے شہر کو حرمت دے سکتا ہے اور امن دے سکتا ہے, تم وہاں پر امنی کی بات کر رہے ہو بیٹھ کے, وہ تمہیں امن دینے پر قادر نہیں ہے, یہ تمہارا عذر لگا. اس لیے فرمایا اولم یروا انا جعلنا حرما آمنا, کیا وہ لوگ دیکھتے نہیں ہیں انا جعلنا کہ ہم نے بنایا ہے حرمن حرمت والا, حرمن کے معنی جس کو ہم نے حرمت دے رکھی ہے لوگ اس کا احترام کرتے ہیں. زمانے جاہلیت میں بھی اس کا احترام کیا جاتا تھا آج کی طرح, نہ گھاس کاٹنا درست ہے, وہاں گھاس کاٹنا منع ہے, صرف ایک گھاس ہے جس کا نام ہے اذخر. نبی پاک سے صحابہ نے کہا تھا یا رسول اللہ اذخر گھاس کاٹنے کی اجازت دے دو, ہمارے سناروں کے سونے بنانے میں کام آتی ہے, گھروں کی چھتوں میں کام آتی ہے اور دیگر مقامات پہ اس کا استعمال کرتے ہیں, اگر گھاس کاٹنا منع کر دیں گے تو ہمارے لیے استعمال کرنا مشکل ہو جائے گا. تو حضور نے کہا ٹھیک ہے الا اذخر, گھاس میں اذخر کو کاٹ سکتے ہیں. تو گھاس کاٹنا بھی وہاں پر منع ہے, کوئی گھاس نہیں کاٹتا, درخت نہیں کاٹتا, اور اگر کوئی باپ کا قاتل وہاں پہنچ جائے تو اسے قتل نہیں کرتا ہے, جتنا اللہ نے اس مقام کو پناہ دے رکھی ہے. کیا وہ دیکھتے نہیں اولم یروا انا جعلنا حرما کی بنا دیا ہم نے حرم یعنی جائے حرمت پناہ کی جگہ, آمنا امن کی جگہ. وہ تخطف الناس من حولهم, یہ واو حالیہ ہے, اس حالت میں کہ لوگ اچک لیے جا رہے ہیں ان کے اطراف میں, مکے سے ذرا باہر دائیں بائیں سارے سندھوں میں دیکھ لو, حول حول کے معنی اطراف ارد گرد. تو تخطف الناس, لوگ اچک لیے جاتے ہیں, تخطف تخطف کہتے ہیں اچک لیا جانا, جیسے کوئی گوشت کا لوٹا پڑا ہوا ہو اور اوپر سے چیز دیکھ کے آتی ہے اور لے کے چل جاتی, اس طرح سے نگاہ جھپکنے کی مقدار میں آئی لے کے اڑی, اس طرح سے لینے کو تخطف کہتے ہیں. یہاں مراد یہ ہے کہ مکے کے اطراف پورے عالم عرب میں یہ حالت ہے کہ تخطف الناس, لوگ اچک لیے جا رہے ہیں من حولهم ان کے آس پاس سے, تم آس پاس اٹھ لیے جا رہے ہیں اور تمہارا مقام حرمت والا امن والا ہے تو تم وہاں کے رہنے والے ہو, تم کو اللہ نے حرمت کو نہیں دیا, تمہارا یہ عذر کہ ہم اگر ایمان لائیں گے تو مار دیے جائیں گے, پکڑ لیے جائیں گے, معیشت تباہ کر دی جائے گی, یہ سب غلط بات ہے, یہ عذر صحیح نہیں. جو اللہ ایک مقام کو حرمت دے سکتا ہے وہ تم کو بھی امن دے سکتا ہے. افبالباطل یؤمنون وبنعمت اللہ یکفرون, کیا وہ لوگ باطل پر یقین رکھتے ہیں اور اللہ کے احسان کو نہیں مانتے؟ یہاں دو چیزیں, اللہ نے حرم دیا ہے امن والا, یہ تمہارے واسطے ذریعہ ہے امن کا, یہ رحمان کا کرشمہ ہے, تم اس کا انکار کرتے ہو, اس احسان کو نہیں مانتے ہو, اور یہ بت جن سے تمہیں کوئی فائدہ حاصل نہیں ہے تم ان کے سامنے سجدے ہوتے ہو, جن سے تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہے ایسے بتوں کو سجدہ کرتے ہو, اور جس نے تمہیں حرم محترم امن والا بنا دیا ہے تم اس کا انکار کرتے ہو, تو آپ باطل کا اقرار کرتے ہو, حق کا انکار کرتے ہو, یہ تو بالکل امن کے خلاف. فرمایا افبالباطل یؤمنون, کیا جھوٹ پر یقین رکھتے ہیں, وہ بنعمت اللہ یکفرون, اور اللہ کی نعمتوں کا انکار کرتے ہیں. انکار یہی ہے کہ وہ توحید کو تسلیم نہیں کرتے, اللہ کے تمام انعامات سے اور احسانات سے بجائے شکر گزار ہو کر کہ توحید مان لیتے, ایک اللہ کو تسلیم کر لیتے, بجائے ایسا کرنے کے وہ اب بھی بتوں کی پرستش میں لگے ہوئے ہیں. اب یہاں سے ترازو کے طور میں اس سے بڑا ظالم کون ہے سوال کیا گیا ہے, جواب ہر انسان کی فطرت سے لیا گیا ہے, ومن اظلم, اور کون ہے زیادہ ظالم, کون ہے زیادہ بے انصاف, ممن, اس کے مقابل میں کہ جو افترا علی اللہ کذبہ, اللہ پر جھوٹ بہتان لگائے, اللہ کی طرف ایسی بات منسوب کرے جو اللہ کی نہیں ہے, جو جھوٹ باندھے اللہ پر, یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کر دے کہ یہ بات اللہ کی ہے حالانکہ وہ بات اللہ کی نہ ہو, اس سے بڑا بے انصاف کون ہو سکتا ہے؟ یعنی جو بت ہیں تم سمجھتے ہو کہ یہ خدائی میں شریک ہیں جبکہ وہ شریک نہیں, تم سمجھتے ہو کہ یہ ہمارے مشکل کشا حاجت روا ہیں حالانکہ ہم نے کوئی اختیار نہیں ہے, تم سمجھتے ہو کہ یہ اللہ کے شرکا ہیں حالانکہ اللہ کے ساتھ شریک نہیں ہے, تو یہ افتراء اللہ کی کذب ہے, اللہ پر جھوٹی بات. اللہ تعالیٰ کو ان تمام شرکا سے بے نیاز ماننے کے بجائے تم ان کو دخیل اور سہیم سمجھتے ہو کہ یہ شرکا کرتے ہیں. اور دوسرا او کذب بالحق, یا جھٹلایا ہو حق کو, حق آیا قرآن کی شکل میں, نبی نے قرآن کو پیش کیا یہ حق, تو ایک طرف تو بتوں کو خدا میں شریک کہا اور ایک طرف حق آیا نبی کی زبان سے قرآن کی شکل میں تو اس کو جھٹلا دیا. اب یہ بتاؤ کہ اس سے بڑا ظالم اور کون ہو سکتا ہے؟ وہ ظلم میں سب سے آگے یہ لوگ ہیں جو حق کی تکذیب کریں یا جو اللہ پر افتراء اور بہتان باندھیں. ومن اظلم, اور اس سے زیادہ بے انصاف کون, افتراء علی اللہ کذبہ, جو باندھے اللہ پر جھوٹ, او کذب بالحق, یا جھٹلائے سچی بات کو, لما جاء, جب اس تک پہنچے, لما جاء کیوں کہا, جب حق پہنچ جائے تب جھٹلانا, حق پہنچا ہی نہیں ہے تب تو وہ غافل ہے. لما جاء کی شرط بہت اہم, جب تک حق نہیں پہنچا جب تک حق کی تکذیب کرنے کا الزام نہیں لگایا جا سکتا, حق پہنچا انہوں نے اس میں غور و فکر نہیں کیا جھٹلا دیا, یہ ہے لما جاء. سارے عالم میں جتنی امتیں ہیں اللہ کا وعدہ ہے کہ ہم نے ہر ایک کے پاس نذیر بھیجا, پہنچانے والا بھیجا. اب سوال یہ ہے 1431 سال ہو گئے, نبوت کی تکمیل ہو گئی, اب کوئی نبی نہیں آئے گا. اب یہ لما جاء پر نگاہ رکھتے ہوئے سوچو اپنے دل سے کہ جب حق پہنچے تو اس نے حق کا انکار کیا ہے تو وہ اللہ کی نگاہ میں ظالم ہے, لیکن جہاں پر حق پہنچا ہی نہیں, جہاں پر کسی نے حق یعنی قرآن کو پہنچایا ہی نہیں, تو وہاں پر جب ان پر پہنچا ہی نہیں ہے تو ان پر حجت نہیں پوری ہو سکتی, لہٰذا نہ پہنچانے کا وبال ان تمام لوگوں پر ہوگا جو پہنچانے کی سخت رکھتے ہیں. یہ بہت بڑا سبق ہے. تو پوری آیت کا حاصل یہ ہے کہ اس سے بڑا بے انصاف کون ہو سکتا ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے یا جب حق پہنچے تو اس کو جھٹلا دے, اور جہاں حق پہنچا ہی نہیں ہے ان کے ذمہ بھی عقلاً توحید کو ماننا واجب ہے. یہ سن لیجیے, کوئی آدمی کہے کہ ہم تک قرآن نہیں پہنچا, ہم تک نبی نہیں پہنچے, ہم تک نائب نبی نہیں پہنچے, ہم تک کوئی رسول کوئی نذیر کوئی حادی کوئی بھی نائب نہیں پہنچا, لہٰذا توحید پر ہم قائم نہیں ہے, یہ ہمارا عذر ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ توحید پر قائم ہونا عقلاً واجب ہے, عقلاً واجب ہے. آدمی اپنے وجود میں غور کرے, جس کے اوپر ہے اس زمین پہ غور کرے, جس کے نیچے ہے وہ آسمان میں غور کرے, درمیان کی فضاؤں میں سورج چاند میں غور کرے, تو اس کو توحید سمجھ میں آنا یقینی ہے, بشرطے کہ غور فکر کا رخ صحیح ہو. تو توحید تو عقلاً واجب, البتہ دوسرے جو احکامات ہیں ان میں یہ عذر ہو سکتا ہے چل جائے, لیکن توحید کے نہ حاصل کرنے میں یہ عذر کافی نہیں ہے. یعنی کیا چاہیے اس کو؟ اللہ فرماتے ہیں ایسا فی جہنم مثوى للکافرین, کیا نہیں ہے جہنم میں ٹھکانہ منکروں کے لیے؟ یعنی کیا جہنم بطور ٹھکانہ کے, مثوى کے معنی بسنے کی جگہ, رہنے کی جگہ, کیا رہنے کی جگہ دوزخ میں کافروں کے واسطے کافی نہیں ہے؟ یہ انکار ہے
ایسا سوال ہے اس کو ہم استفہام انکاری کہتے ہیں، یہ توبیخی کہتے ہیں، یعنی یہ بات سچ ہے کہ جتنے منکر ہیں جہنم میں ان کے واسطے جگہ کافی ہے اور ان کا انجام جہنم ہے۔ قرآن کریم میں کہیں متکبرین آیا ہے، ایسے موقع پر کہیں کافرین آیا ہے، تو جہنم بطور ٹھکانے کے کافروں کے واسطے کافی ہے، یہ استفہام ہے۔ یعنی جو بندہ حق کو جھٹلائے گا اور اللہ پر جھوٹ باندھے گا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک و شہین قرار دے گا، اس کا ٹھکانا جہنم ہے۔ اس کے برخلاف جو لوگ ہمارے راستے میں کوشش کرتے ہیں، ہمیں حاصل کرنے میں، ہماری رضا کے حصول میں دن رات لگے رہتے ہیں، ہم ان کے واسطے راستے کو سجھانا اور اپنے رہنمائی کا پتہ بتانا، یعنی ان کو ایسے راستے پر لگا دینا کہ ہماری رضا ان کو حاصل ہو جائے، جنت اور جہنم سے کیا فرق ہے، اس میں آ جاتا ہے۔ اگر فرمایا والذین جاہدوا فینا، اس آیت کی تشریح کئی انداز سے کیا شاہد ہے، والذین جاہدوا، اور وہ لوگ جنہوں نے کوششیں کی۔ اصل میں جاہدوا کا مادہ ہے جہد، جیم ہے دال، اور جہد کے معنی آتے ہیں کوشش، لیکن جب یہ باب بدل کر جاہدا اس وزن پر جب آئے گا تو اس کے معنی کوشش کرنا کسی کے مقابل میں، کسی کے مقابل میں کوشش کرنا۔ اب وہ مقابل کفار مشرکین کا گروہ بھی ہو سکتا ہے، ان کے مقابل میں کوشش کرنا جس کا اعلیٰ درجہ ہے قتال، مارکے کا آزاد، اور دوسرا مقابلہ اپنے نفس سے ہو سکتا ہے، اس کا بھی نام مجاہدہ۔ یہ دو چیزیں الگ الگ نہیں ہیں، مجاہدہ اسی بنا ہے جاہدہ سے، مجاہدہ کے معنی مقابلہ کے وزن پر کسی بھی رکاوٹ کو دور کرنا، وہ رکاوٹ اندرونی ہے تو نفس سے مقابلہ ہے، وہ رکاوٹ باہر کی ہے تو کفر اور شرک سے مقابلہ ہے۔ وہ مقابلہ بڑھتے بڑھتے کہاں تک پہنچتا ہے، میدان کا آزاد تک پہنچتا ہے، اس کا اعلیٰ درجہ ہے۔ اور اپنے نفس سے مقابلہ کرتے کرتے انسان مجاہدہ کرتے کرتے ریاضت کرتے کرتے اللہ کے قریب پہنچ جاتا ہے۔ یہ دو چیزیں عام طور سے لوگ اس میں غلو کرتے ہیں، مجاہدہ نفس کو اہم سمجھ کر مجاہدہ کفار کو بالکل سمجھنے کی ضرورت نہیں، اس کی نفی کر دیتے ہیں بعض لوگ۔ جہاد اور قتال کی نفی کر دینا بھی غلط ہے، اور صرف جہاد اور قتال ہی کو اہم سمجھنا اور اپنے نفس سے باخبر ہو کر جانتے ہیں کہ یہ غلطی کراتا ہے، پھر بھی سمجھنا کہ اس نفس کو کسی مجاہدے کی ضرورت نہیں ہے، یہ بھی غلط ہے۔ کئی حدیثیں ہیں، کئی روایتیں اس مسئلے کی ہیں۔ اصل جہاد کیا ہے؟ جسے ہجرت کے بیان میں آیا تھا، آپ نے سنا ہوگا، ہجرت نام ہے ترک وطن کا، لیکن ترک وطن سے بھی بڑا ہجرت کرنے کا عمل کون سا ہے؟ گناہوں سے ہجرت کرنا۔ فرمایا المہاجر من ہجر اما نہ اللہ عنہ، حقیقی مہاجر وہ ہے جو ہجرت کر جائے ان گناہوں سے جو اللہ نے اس کو منع کیا ہے۔ تو دیکھو ہجرت دو قسم کی ہوگی، ایک ہجرت ہے ترک وطن اور ایک ہجرت ہے گناہوں سے فرار، گناہوں کو چھوڑنا۔ جیسے ہجرت دو معنی میں ہے بین ہی، ویسے یہاں بھی ہے کہ مجاہدہ دو قسم کا ہے، یعنی دین اسلام پر چلنے کے لیے رکاوٹوں کو دور کرنے کی کوشش کرنا۔ اگر رکاوٹ باہر کی ہے تو کوشش کا مقابلہ ہے، اگر رکاوٹ اندرونی ہے تو اپنے نفس سے مقابلہ، اور مقابلہ نفس زیادہ مشکل ہے مقابلہ کفار سے۔ داخل سے دو ہاتھ ہو جانا یہ بہت آسان ہے، وہ لوگ لڑ لیتے ہیں کفار سے مشرکین سے جو اپنے آپ سے نہیں لڑ سکتے، یعنی نماز نہیں پڑھ سکتے، روزہ نہیں رکھ سکتے، اور حرام مال سے نہیں بچ سکتے، جھوٹ سے نہیں بچ سکتے، غیبت سے نہیں بچ سکتے، چوری سے نہیں بچ سکتے، ان چیزوں سے بچنا یہ مجاہدہ نفس ہے، ان چیزوں سے نہیں بچ سکتے۔ اس واسطے تقابر میں رومی ہیں، جامی ہیں، صحابی ہیں، جتنے بڑے بڑے لوگ لکھنے والے ہیں، تصوف کی باتیں، وہ سب اس پر متفق ہیں کہ سب سے بڑا پہلوان وہ ہے جو اپنے نفس سے مقابلہ کر لے۔ اسی واسطے انہوں نے کہا ہے نہنگ و ازدہا و شیر و نر مارا تو کیا مارا، بڑے موزی کو مارا، نفس امارا کو گھر مارا۔ یعنی چیتا کو مارنا، شیر کو مارنا، حشرات الارض کے مکڑوں کو مار دینا، یہ کوئی مارنا کمال نہیں ہے، اپنے نفس کو مار سکا ہے تو کمال کر دیا اسے، تو یہ انسان کے بس کی بات نہیں، انسان اس میں آ کے کمزور پڑ جاتا ہے۔ بڑے سے بڑا مجاہد جب تک اپنے نفس سے مجاہدہ نہ کر لے تب تک وہ اللہ کے قریب نہیں پہنچ سکتا۔ کسی واسطے احر اللہ کہتے ہیں کہ جو آدمی سمجھتا ہے کہ میں بذات سب کچھ ہوں، وہ بذات سب کچھ نہیں ہے جب تک اللہ کا رحم نہ۔ حضرت یوسف نے اعلان کیا تھا کہ میں جو بچ گیا یہ میرا کوئی اپنا کمال نہیں ہے، مجھ پر خدا کا رحم ہے، وما عمر میں انفسی ان اللہ مارکم بسو اللہ مارکم ربی، میرے رب کا مجھ پر رحم ہے، یہ میرا کوئی کمال نہیں ہے۔ تو انسان کے لیے یہ مجاہدہ بہت اہم ہے، یہاں یہی مراد ہے۔ والذین جاہدوا، اور جو لوگ مجاہدہ کرتے ہیں ہمارے اندر، یعنی ہمیں حاصل کرنے کے لیے، ہماری رضا کے لیے، ہماری جنت کے لیے جو کوشش کرتے ہیں، لنہدینہم، میں جو لام ہے تاکید کے لیے ہے، ہم ضرور بھی ضرور ان کو دیتے ہیں رہنمائی۔ لنہدینہ آخر میں نون پر تشدید، یعنی نون مشددہ آخر میں اور شروع میں لام مفتوحہ، یہ دونوں تاکید در تاکید ہے، ہم ضرور بھی ضرور سکھا دیں گے ان کو اپنی راہ، سبلنا سبیل کی جان، ہم اپنی راہیں کھول دیں گے۔ اس پر صحابہ کرام میں سے بہت سے لوگوں نے روایتیں کی ہیں، ابو الدرداء کی روایت ہے، ابو الدرداء صحابی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اس مجاہدے سے مراد ہے علم حاصل کرنا، جب بندہ علم حاصل کرتا ہے تو ہم اس کے لیے عمل کی راہیں آسان کر دیتے ہیں۔ یہ ابو الدرداء کی رائے۔ پھر وہ حدیث پیش کرتے ہیں کہ جو علم کے راستے پر چلتا ہے جنت کا راستہ ہم آسان کر دیتے ہیں، من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ به طریقا الى الجنہ، جو بندہ علم کو حاصل کرنے نکلتا ہے ہم اس علم کے حاصل کرنے والے کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں۔ ابو الدرداء کا یہ قول ہے اس آیت پر کہ جو علم حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے راستہ آسان ہو گیا۔ دوسرا قول ہے کہ جو علم حاصل کرتا ہے اور علم پر عمل کرتا ہے، علم حاصل کرتا ہے اور جتنا بھی علم آ جائے تھوڑا یا زیادہ اپنے تمام معلومات کو معمولات بنا دیتا ہے، یعنی اپنے علم پر عمل کرتا ہے، تو ہم ایسے ایسے رموز اس کے دل پہ منتشر کر دیتے ہیں جو پہلے سے اس کو معلوم نہیں ہوتا۔ یعنی جب علم پہ عمل کرتا ہے تو مزید علم عطا ہوتا ہے، یوں مطلب جو جو اپنے علم پر عمل کرتا رہے گا معلومات میں اضافہ ہوتا رہے گا۔ یہ قاضی عیاض کی رائے۔ اور اس مسئلے پر اہل اللہ کیا فرماتے ہیں؟ جب بندہ مجاہدہ کرتا ہے، ریاضت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی شکل میں اپنا راستہ اس کے حوالے کر دیتے ہیں۔ اب تو واقعات اگر دیکھیں، بہت واقعات ہیں، خود سلمان فارسی کا واقعہ، سلمان فارسی کو تراشتی حق روزے نکلے، غلام بنا لیے گئے، لوگوں نے خریدا بیچا، خریدا بیچا، دس لوگوں نے خریدا بیچا، دس کے غلام بنے، مگر کس کی تراشتی؟ حق کی تراشتی، ایک نہیں دس نے خریدا بیچا، کس نے خریدا؟ غلام بنا کے رکھا، پھر کسی کو بیچ دیا، پھر غلام بنا، پھر بیچا، پھر غلام بنا کے رکھا، اس طرح سے دس مالک ہوئے ان کے۔ اور آخری مالک نے وصیت کی تھی، بتایا تھا کہ دیکھو مدینے میں ایک نبی پیدا ہونے والے ہیں جن کی یہ اوصاف، صدقہ نہیں کھاتے، تحفہ لیتے ہیں، ان کی یہ پہچان ہے،
یہ تلاش کرتے ہوئے مدینہ کا رخ کرتے ہیں. غلام تھے, جاتے تھے, کوئی غلام اپنا ایسا مال مالک مل جائے کہ جو جا کے مدینہ بیچے ہمیں. تمنا دیکھو, غلام ہو کر بھی حقیقی مالک کی تلاش میں جا رہے ہیں. اللہ کے فضل و کرم سے ایک یہودی نے خریدا جو مدینہ پہنچا. وہ مدینہ میں یہودی نے آپ کو روک کر رکھ لیا, اتنی سخت شرطیں لگایا کہ وہ نکل نہ سکے. لیکن جب ان کی ملاقات نبی سے ہوئی, پہلی بار انہوں نے صدقہ دیا تو آپ نے قبول نہیں کیا, دوسری بار موقع نکال کے گئے تو آپ نے قبول کر لیا. انہوں نے اسلام قبول کرنے کے بعد رہائی کی راہ تلاش کی اور نبی نے ان کے حق میں دعائیں خیر کی تعاون فرمایا. وہ لمبا قصہ ہے, سلمان فارسی کی کوئی حیات پڑھ لو. مجھے صرف اشارہ کرنا ہے آپ کو کہ دیکھو انہوں نے ہمارے راستے میں کوشش کی تو ہم نے کیسا مسئلے تک پہنچایا. ان کی عمر 350 برس کی ہوئی, کم سے کم 250 سال, اور حد سے 350 سال, 250 سال میں چھپانی ہے. وہ فرماتے ہیں جب کوئی پوچھتا ہے سلمان کس کے بیٹے ہیں تو کہتے ہیں سلمان ابن الاسلام, سلمان اسلام کے بیٹے ہیں. اسلام کی تلاش میں سب چھوڑ دیا, دیا نہیں ملا اللہ نے, کیا دیا. لوگ سمجھتے تھے کہ سلمان نبی کے گھرانے کے ہیں, اتنا آنا جانا نبی سے ہوا, اتنا قربت ہوئی. یہ ایک مثال دیا میں صحابی کی, آپ وہاں سے لے کر کے آج تک واقعات سبوں میں سکتے ہیں آپ کو کہ جو کوشش کرے گا اللہ ضرور دے گی, یہ وعدہ ہے اللہ کا. ہاں ایک بات کا خیال رہے کہ کوشش غلط طریقے پر نہ ہو. اگر کوشش غلط طریقے پر ہوگی تو بھٹکے گا, کوشش غلط طریقے پر نہیں ہونا چاہیے. اہل اللہ کا طریقہ جو اللہ نے بتایا ہے کتاب کے مطابق ہو, یعنی رب کی نافرمانی نہ ہو, رسول کی مخالفت نہ ہو, اس دو رخ کا خیال کرنا ضروری ہو. اس کے لیے اللہ کی خلاف ورزی نہ ہو, رسول کی مخالفت نہ ہو, ان دو چیزوں کا خیال کرنا ضروری ہے. اب ہر محنت کرنے والے کو اللہ کا یہ وعدہ ہے ہم ضرور کرنا اخلاص کے ساتھ. تو لفظوں کو دیکھو, الذین جاہدوا, اور جن لوگوں نے محنتیں کی, فینا ہمارے میں, یعنی ہمارے دین میں, یا ہماری تلاش میں, یا ہماری رضا میں, یا ہماری جنت کے حصول میں. فینا سے مراد ہم میں, کوشش ہم میں کی, یعنی مجھ کو راضی کرنے کے لیے, جنت میں آنے کے لیے, یا میرے دین کی تلاش کے لیے. یہ سب ترجمہ ہے فینا کا, اللہ کا وعدہ ہے. لنہدینہم سبلنا, ہم سمجھا دیں گے ان کو اپنی راہیں, سجھا دیں گے ان کو اپنی راہیں, یعنی ہم راستہ کھولتے ہی چلے جائیں گے اور یہاں تک وہ منزل تک پہنچ جائے. علم کا حاصل کرنا خود ایک بہت بڑا راستہ ہے, اس پر فضیلتیں بہت ہیں. جب اللہ تعالیٰ قیامت میں ایک صاحب کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر پوچھیں گے, جس کا ذکر حدیث میں آتا ہے, تم نے یہ گناہ کیا, یہ گناہ کیا, سوال اخلاق کا پتہ چلا جائے, اللہ فرمائے کہ تجھ کو میں نے علم دیا تھا, اس لیے دیا تھا کہ تیری بخشش کروں, علم اس واسطے نے دیا تھا کہ تجھے میں بھیجوں. تو علم کا عطا کرنا بھی یہ علامات میں سے, اور علم کا حاصل کرنا یہ مجاہدات میں سے, یہ جہادوں میں آتا. علم کے لیے گھر سے نکلنے والا اللہ کا راستے میں ہوتا ہے, جب تک گھر لوٹ کرنا آ جائے. جو بھی گھر سے نکلتا ہے علم کی طلب میں وہ اللہ کے راستے میں ہوتا ہے, جیسے مجاہد کسی بھی جنگ کا ظالم ہوتا ہے, کب تک, جب تک لوٹ گھر میں نہ آ جائے. تو یہ سب اللہ کے وعدے ہیں جو ہمارے اندر, یعنی ہمارے واسطے محنت کرے گا, مجاہدہ کرے گا, ریاضت کرے گا, کوشش کرے گا, ہم ضرور اس کو راستہ دیں گے, رہنمائی کریں گے. وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ, یہ جملہ بہت عام ہے, وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ, اس میں ایک ہی لفظ ہے جو آپ بار بار سنتے آئے ہیں, بقیہ تو وضاحت طلب نہیں ہے. وَإِنَّ اللَّهَ میں واو کے معنی اور, اِنَّ معنی بے شک, اللہ اس میں ذات, لَمَعَ لَمَعَ میں مَعَ کے معنی ساتھ, اور لام زبر اللہ جو ہے ضرور کے معنی میں, تاکید کے ساتھ, اور محسنین جمع ہے محسن کی, یہی ایک لفظ آپ کو سمجھنا ہے, پہلے بھی آپ سن چکے ہیں. محسن جمع محسنین, اس کا مادہ احسان, احسان دو معنی میں آتا ہے, ایک ہے حسن سلوک کرنا, یہ بھی ہے احسان, اور ایک ہے اللہ کی بندگی ایسی کرنا کہ گویا اللہ کو تم دیکھ رہے ہو. اور یہ نہیں ہو سکتا ہے تو اس یقین سے بندگی کرنا کہ اللہ تو مجھے ضرور دیکھ رہا ہے, یہ ہے محسن, جمع اس کی محسنین, اور یہی یہاں مراد ہے. جو بندہ اللہ کی ریاضت میں اس حیثیت سے لگے گا کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے تو اللہ ان کے ساتھ ہے, اللہ کو اپنے ساتھ محسوس کرے گا. آج کل بہت سے لوگ, بلکہ خواص بھی, جب نماز پڑھتے ہیں تو غفلت میں گزر جاتی ہے نماز, 3 رکعت 4 رکعت جتنی رکھتے ہیں عدد پورا کر لیتے ہیں, نمازوں کی تعداد پوری ہو جاتی, رکعتوں کی تعداد پوری ہو جاتی, لیکن جو یہ لفظ ہے کہ اللہ ہے نیکی کرنے والوں کے ساتھ, وہ کون ہے محسنین, جن کی وضاحت رسول پاک نے خود کر دیا, اور حدیث آپ سن چکے ہیں, اس نام ہے حدیث جبریل, صحیح حدیث ہے. میں اس کا ایک ٹکڑا سنانا چاہتا ہوں جو یہاں مراد ہے, وہ کیا ہے. جبریل نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, مل احسان, احسان کیا ہے, مل احسان, احسان کیا ہے. حضور پاک نے فرمایا جبریل سے, جبکہ جبریل سکھانے آئے تھے انسانی شکل میں, سوال کر لیں تاکہ جواب ملے, کیا فرمایا, ان تعبد اللہ کانک ترا, تم اللہ کی بندگی ایسی کرو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو, فإن لم تكن ترا فإنه یراک, اور اگر تم کو یہ کیفیت حاصل نہیں ہو رہی ہے کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو تو اتنا بھی یقین کرو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. اس میں کیا شک, اللہ بصیر ہے, اللہ خبیر ہے, اللہ شاہد ہے, اللہ شہید ہے, اللہ شہید مطلب ہم کو دیکھ رہا ہے, مشاہدہ کر رہا ہے, اور ہم کھڑے ہیں اس کے سامنے پھجاتے ہوئے, کپڑا پھجا کرتے ہوئے, دائیں بائیں لڑتے ہوئے, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ بیزارگی میں کھڑے ہیں. یہ محسنین کی نماز ہو ہی نہیں سکتی, جس میں توجہ اللہ کے غیر کی طرف رہتی ہو, پوری نماز ختم ہو جاتی ہو, وہ بندے کی نماز درجہ احسان تک کیسے پہنچ سکتی ہے. یہاں یہی مراد ہے کہ ہم ہر مجاہد کو راستہ بتائیں گے, لیکن ہماری معیت کا احساس جس کو ہوگا ہم ساتھ میں ہیں, سمجھ لو, ہمارے ہونے پر استعمال کرو, اسلام ہے استعمال. اور یہ طویل حدیث ہے, حضرت عبداللہ ابن عباس کو جو حضور نے سکھلایا تھا, حضرت عبداللہ ابن عباس 12 سال کے بچے تھے, یہ حدیث آپ کو سنا چکا ہوں, پیچھے بیٹھے ہیں گھوڑے پر سوال ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے پر ہیں اور عبداللہ بن عباس 12 سال کے بچے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں. ہم نے کئی بار سوال کیا, یا غلام 3 بار, لبیک وصادق میں حاضر ہوں, یا غلام لبیک وصادق میں حاضر ہوں, سر مندی ہے آپ کی بات سننے میں. 3 بار مخاطب کرنے کے بعد آقا فرماتے ہیں احفظ اللہ تجدہ تجاہک, اللہ کے دین کی حفاظت کر اللہ کو سامنے پائے گا, احفظ اللہ تجدہ تجاہک, اپنے سامنے اللہ کو پائے گا. جب بندہ اللہ کے دین کی حفاظت کرتا ہے تو اللہ کو سامنے پائے گا. یہ 12 سال کے بچے کو حضور سکھا رہے ہیں, یہ عقیدہ ہے. جب بندہ اس عقیدے پہ تیار ہوتا ہے تو لوگوں سے گھبراتا نہیں, مسائل سے الجھنا اس کو فطر بن جاتی, وہ کبھی بھی خوف اپنے پر غیروں کے بارے میں نہیں رکھتا ہے. اور اسی موقع پر بھی فرمایا, اگر تم مانگو تو اللہ سے مانگو, اللہ سے تفضل اللہ, اور مدد چاہو تو اللہ سے مدد چاہو, اسلام تفضل اللہ. اور آگے فرمایا, اگر ساری دنیا مل کے تجھ کو نفع دینا چاہے تو اتنا دے گی جتنا اللہ نے لکھ دیا ہے, اور ساری کائنات مل کے تجھ کو نقصان دینا چاہے گی تو اتنا ہی دے سکتی جتنا اللہ نے لکھ دیا ہے. یہ اسی نشست کی بات ہے.
یہاں مجھے وہ ٹکڑا دکھانا ہے کہ احفظ اللہ تجد ہو تجاہ کا, اللہ کے دین کی کوشش کر, محنت کر, اللہ کو سامنے پائے گا. آج بہت سے لوگ ہیں, بہتوں کا استحصار دماغ میں ہوتا ہے, اپنے ساتھ اللہ کے ہونے کا استحصار نہیں ہوتا, اس لیے کسی بھی عبادت کا مطلب کو نہیں آتا. وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کوئی نہیں دکھ رہا, ہمارے ساتھ کوئی نہیں ہے. یہ کام کر لو جیسا کیسا کر لیں. یہ ہے آخر کا حصہ کہ جو ہمارے لیے محنت کرتے ہیں, ہمارے لیے کوشش کرتے ہیں, ہم کو راضی کرنے کی فکر میں رہتے ہیں, ہم ان کو راستہ سجھا دیتے ہیں اور ہم ضرور بھی ضرور ان کے ساتھ ہیں جو نیکی کرنے والے ہیں, یعنی درجہ احسان تک پہنچ کر نیکی کرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ درجہ احسان تک ہم سب کو پہنچائے. سورہ عنکبوت مکمل ہوئی.